السلام علیکم ناظرین، آزاد نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں آپ کا میزبان ابوبکر وانخی. میں نے بنا بھی بن گیا اب اس میں گیس ڈال کے آ رہا ہوں، یہاں خرابی جام ہے تو گاڑی شروع کرا، اس میں آگ لگ گئی. آگ کیسا لگی نہیں معلوم، سی این جی آواز آئی گیئر کی، گیئر آئی تو میں پنچر ہوا سمجھ کے ادھر پلٹ کے دیکھا، ادھر آگ لگ رہی. آٹو میں آپ اکیلے تھے؟ ایک پیسنجر تھا، اتار رہی ہوں. میں خود کیوں کو کھینچ لیا باہر. کیا نام تمہارا؟ ملیش. کہاں رہتے ہیں؟ محمود باغ. آگا پورا محمود باغ.